السلام علیکم دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں ایک زبردست اور دلچسپ عمل کہ آخر موٹر سائیکل کی پیچھے والی بڑی گراری یعنی چین سپاکٹ کیسے بنتی ہے۔ یہی وہ پرزہ ہے جو موٹر سائیکل کو رفتار اور طاقت دیتا ہے۔ آپ حیران رہ جائیں گے جب دیکھیں گے یہ گراری صرف ایک سادہ لوہے کی چادر سے تیار کی جاتی ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ پورا عمل کس طرح مکمل ہوتا ہے۔ سب سے پہلے کاریگر ایک مضبوط لوہے کی چادر لیتے ہیں۔ یہ وہ بنیادی خام مال ہے جس سے آگے جا کر گراری تیار ہوگی۔ اس چادر کو سیدھا کیا جاتا ہے تاکہ اس میں کوئی ٹیڑھ یا خام باقی نہ رہے۔ پھر مشین پر رکھ کر اس پر نشان لگائے جاتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے کہ گراری کا سائز کتنا ہونا ہے۔ اب بڑی کٹر مشین سے چادر کو گول شکل میں کاٹا جاتا ہے۔ چنگاریاں اٹھتی ہیں اور ہر کٹ بہت احتیاط سے لگایا جاتا ہے کیونکہ ذرا سی غلطی پوری چادر ضائع کر سکتی ہے۔ ڈیزائن مکمل ہونے کے بعد گراری کو ڈرلنگ مشین پر لے جایا جاتا ہے۔ یہاں گراری کے بیچ میں سوراخ کیا جاتا ہے تاکہ وہ موٹر سائیکل کی ہب پر آسانی سے لگ سکے۔ سینٹر میں ہول لگانے کے بعد اس کے چاروں کونوں میں کٹ لگایا جاتا ہے تاکہ گراری خوبصورت بن جائے۔ دیکھو کتنی خوبصورت ڈیزائننگ بن گئی ہے۔ پھر ان گراریوں کو ایک مشین میں ڈالا جاتا ہے تاکہ اس گراریوں کو زنگ سے بچایا جا سکے اور اس کی صفائی ہو سکے۔ یہ دیکھو یہ مشین میں ڈال رہے ہیں۔ یہ کس طرح گراری کو زنگ سے بچایا جاتا ہے۔ یہ دیکھو کس قدر زنگ سے محفوظ ہو گئی ہے۔ اب یہ گراری کیسے چمک رہی ہے۔ ایک گراری کیسے پہلے زنگ میں لگی ہوئی تھی، اب یہ کیسے۔ پھر اس کے بعد اس کو خراد مشین میں باندھا جاتا ہے۔ پھر ان گراریوں کو خراد مشین سے ٹول کی مدد سے ہموار کیا جاتا ہے تاکہ جب اس کے دانت بنائے جائیں گے تو اس میں کوئی بھی خرابی نہ ہو۔ اس کے بعد پھر ایک ایک گراری کر کے اس کو خراد مشین کی مدد سے اور کیمیکل کی مدد سے پالش کیا جاتا ہے۔ اب کاریگر اس گول لوہے کے ٹکڑے کو ایک مشین میں فٹ کرتے ہیں جہاں گراری کے دانت بنائے جاتے ہیں۔ یہ دانت وہ جگہ ہے جہاں موٹر سائیکل کی چین فٹ ہوتی ہے۔ ہر دانت برابر سائز اور درست زاویے پر بنایا جاتا ہے۔ یہ بہت نازک کام ہوتا ہے۔ یہ عمل مکمل دھیان اور مہارت سے کیا جاتا ہے کیونکہ ذرا سی غلطی سے گراری کی گرفت کمزور ہو سکتی ہے۔ جب گراری کے دانت بنائے جاتے ہیں تو بڑی ہی مہارت سے بنائے جاتے ہیں۔ اس میں بہت دماغ لگتا ہے۔ ایک ایک ملی میٹر کا حساب لگانا پڑتا ہے۔ چیز کو ہموار بناتی ہے۔ یہ مرحلہ بہت اہم ہے کیونکہ اگر گراری ہموار نہ ہو تو چلنے کے دوران شور پیدا ہوتا ہے یا چین اتر سکتی ہے۔ صفائی کے بعد گراری دیکھنے میں بہت خوبصورت لگتی ہے۔ اب گراری کو زنگ سے بچانے کے لیے اس پر ایک خاص کیمیکل کوٹنگ کی جاتی ہے۔ کچھ فیکٹریاں اس پر کروم پالش بھی کرتی ہیں جس سے گراری چمکدار اور مضبوط بن جاتی ہے۔ یہ کوٹنگ نہ صرف گراری کو خوبصورت بناتی ہے بلکہ اس کی زندگی بھی بڑھاتی ہے۔ اب کچھ کاریگر یا فیکٹریاں گراری پر اپنا نام، نمبر یا سائز کنندہ کرتی ہے۔ یہ ایک طرح کی برانڈنگ ہوتی ہے تاکہ مارکیٹ میں پہچان برقرار رہے۔ اس کے بعد گراری کو صفائی کے بعد خشک ہونے کے لیے رکھا جاتا ہے۔ عام موٹر سائیکل سے لگنے والی یہ چھوٹی سی گراری در حقیقت بے شمار محنت، مشینری اور ہنر کے نتیجے سے بنتی ہے۔ دوستو آپ نے دیکھا کہ ایک سادہ لوہے کی چادر کس طرح محنت، مہارت اور ٹیکنالوجی کے ذریعے ایک مکمل گراری میں بدلی جاتی ہے۔ یہ ہے اصل انجینئرنگ اور کاریگر کی خوبصورتی۔ اگلی بار جب آپ موٹر سائیکل چلائیں
تو یاد رکھیں اس کے ہر پرزے کے پیچھے کس مزدور کی محنت ہے، کس کاریگر کی لگن اور کس مشین کا کمال چھپا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اللہ حافظ۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی ایک نئے دلچسپ عمل کے ساتھ۔